بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. عظمت والے رب کے لیے عظیم کلمات. ایک حدیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بخاری اور مسلم میں یوں بیان کی گئی ہے کہ جو یہ کلمات 100 مرتبہ صبح اور 100 مرتبہ شام کو پڑھے گا اس پر میدان حشر میں کوئی شخص سبقت نہیں لے جا سکے گا سوائے اس کے جس نے ان کلمات کو زیادہ ورد کیا ہوگا. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. ہم اللہ کی پاکی اور اس کی حمد کرتے ہیں، ہم تسبیح کرتے ہیں عظمت والے رب کی.